स्पेशल कमीशन के रुकन अख्तर हुसैन ने कहा है कि आज इजलास में चीफ जस्टिस समेत इख्तिलाफ करने वाले 5 अरकान की राय थी कि फुल कोर्ट तश्कील दिया जाए जो आईनी मामलात की समाअत करे। अगर ऐसा ही करना था तो फिर आईनी बेंचेस की जरूरत क्या थी। इजलास में तहरीक इंसाफ के अरकान ने एतराज उठाया कि कमीशन मुकम्मल ही है। उनके एतराज से जस्टिस मुनीब ने भी इत्तेफाक किया, मगर फिर भी अपोजिशन अरकान अपने मौक़िफ़ पर कायम रहे। अख्तर हुसैन ने जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर के खत पर कहा कि आईनी तरमीम हो चुकी है, इसलिए 26वीं आईनी तरमीम का मामला आईनी बेंच के सामने ही समाअत के लिए मुकर्रर होगा। अख्तर हुसैन का तफसीली इंटरव्यू देखिए आज रात 10 बजे प्रोग्राम आज शाहजेब खानजादा के साथ में। 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ आईनी दरखास्तें सुप्रीम कोर्ट के फुल बेंच के सामने 4 नवंबर को मुकर्रर करने का फैसला किया, लेकिन कॉज लिस्ट जारी नहीं की गई। फैसला अब भी बरकरार है। जजेस कमेटी के फैसले पर अमल दरामद करते हुए कॉज लिस्ट जारी की जाए। 26वीं आईनी तरमीम फौरी समाअत के लिए मुकर्रर की जाए। जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर की जानिब से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को 4 नवंबर को लिखा गया मुश्तरका खत सामने आ गया। खत में कहा गया है कि बतौर रुकन प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी हम 2 जजेस ने 31 अक्टूबर को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से दरखास्त की कि 26वीं आईनी तरमीम चैलेंज करने वाली आईनी दरखास्तें फौरी समाअत के लिए मुकर्रर करने के लिए जजेस कमेटी का इजलास आज ही यानी 31 अक्टूबर को बुलाया जाए। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तरफ से इजलास न बुलाने पर हम 2 जजेस ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के तहत खुद ही जजेस कमेटी का इजलास बुलाया। 26वीं तरमीम के खिलाफ आईनी दरखास्तें सुप्रीम कोर्ट के फुल बेंच के सामने मुकर्रर करने का फैसला किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि तवानाई के बारे में कौम को जल्द अच्छी खबर देंगे। सर्दियों में एक पैकेज ला रहे हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का वफाकी काबीना से खिताब, कहा कि मईशत अच्छे तरीके से आगे बढ़ेगी, शरह सूद में कमी आ रही है। पाकिस्तान का वफ़द सऊदी अरब रवाना हो गया है। IT, मादनियात और तवानाई के शोबे पर बात करेगा। ज़राए के मुताबिक वफाकी काबीना ने हज पॉलिसी की मंजूरी दे दी है। 2025 में 1,79,210 आज़मीन हज की सआदत हासिल करेंगे। हज पैकेज 10,65,000 से 10,75,000 के दरमियान होगा। जिना एवेन्यू इस्लामाबाद में कमर्शियल सेंटर का संग बुनियाद रखने की तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि SCO इजलास में शरीफ सरबराहान ने इस्लामाबाद की खूबसूरती की तारीफ की। इंतजामिया को हिदायत की है कि इस्लामाबाद की खूबसूरती में मजीद इजाफा किया जाए। अमेरिका का नया सदर कौन होगा, डोनाल्ड ट्रंप या कमला हैरिस? फैसले का दिन आ गया। 47वें अमरीकी सदर के इंतखाब के लिए वोटिंग। 25 से ज्यादा रियासतों में पोलिंग का आगाज। रियासत नॉर्थ कैरोलिना, न्यूयॉर्क, न्यू जर्सी, ओहायो, वेस्ट वर्जीनिया और वर्मोंट में वोटिंग शुरू। रिपब्लिकन ट्रंप और डेमोक्रेट कमला में कांटे का मुकाबला मुतवक्के। 6 मुख्तलिफ टाइम जोन के बाईस मुख्तलिफ अमरीकी रियासतों में पोलिंग का आगाज और इख्तिताम अलग अलग वक्त पर होगा। 7 करोड़ 89 लाख अफराद 5 नवंबर के बाकायदा इलेक्शन से पहले वोट डाल चुके। किसी भी उम्मीदवार को जीत के लिए कुल 538 में से कम 270 इलेक्टोरल वोट दरकार हैं। 7 स्विंग स्टेट्स किसी उम्मीदवार की कामयाबी में फैसला कुन होंगी। वोटर्स ऐवान नुमाइंदगान के 435 अरकान और 34 सेनेटर्स भी मुंतखब करेंगे। वोटिंग से चंद घंटे पहले तक कमला हैरिस और डोनाल्ड ट्रंप के एक दूसरे पर सबकत ले जाने के दावे, अमरीकी अवाम से वादे। फिलाडेल्फिया में डेमोक्रेटिक सदारती उम्मीदवार कमला हैरिस ने अपने आखिरी इंतखाबी जलसे में कहा, अमरीका एक नए आगाज के लिए तैयार है। हमारी लड़ाई किसी चीज के खिलाफ नहीं बल्कि मुस्तकबिल के लिए है। जलसे में ओपरा विंफ्री और लेडी गागा की शिरकत ने माहौल को मजीद पुरजोश बना दिया। मिशिगन में रिपब्लिकन उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप ने दावा किया है कि उनकी जीत का 95% इम्कान है। अगर वो जीते तो अमरीका को नई बुलंदियों पर ले जाएंगे।
اس وقت میں موجود ہوں امریکی ریاست پینسلوینیا میں، اور اس وقت جو ووٹر ہیں وہ بالکل تیار ہیں. لوگ اس وقت اکنامیکل طور پہ بہت ڈسٹرب ہوئے ہیں، چاہے وہ کوئی سی بھی کمیونٹی سے تعلق رکھتے ہیں. بزنسز بالکل ڈاؤن ہوئے ہیں. ان کی سپورٹ کے لیے زیادہ تر بزنس کمیونٹی ٹرمپ کو سپورٹ کر رہی ہے. کافی زیادہ چانسز ہیں کہ ٹرمپ گونا ون دس. امریکی صدارتی انتخابات میں ریاست پینسلوینیا میں ٹرمپ اور کاملا میں کانٹے کا مقابلہ متوقع. ڈونلڈ ٹرمپ کے پاکستانی نژاد حامی الیکشن جیتنے کے لیے پر امید ہیں تو کاملا ہیرس کے حمایتی بھی پرجوش ہیں. ٹرمپ کے حامیوں کا کہنا ہے کہ پینسلوینیا میں ہمیشہ ڈیموکریٹ کی برتری رہی، لیکن اس بار ریپبلکن پارٹی کا پلڑا بھاری رہے گا. مولانا فضل الرحمان سے پی ٹی آئی رہنما اسد قیصر کی ملاقات. پارلیمنٹ ہاؤس میں ہونے والی قانون سازی پر مشاورت. مولانا فضل الرحمان نے ملاقات کے بعد پی ٹی آئی رہنما فیصل چودھری سے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ مولانا فضل الرحمان اور ہم حکومتی قانون سازی پر ایک جیسا موقف رکھتے ہیں. اپوزیشن جماعتیں اسے غلط قرار دے رہی ہیں. آج جس طرح سے آئینی بینچ بنایا گیا ہے یہ سپریم کورٹ پر حملہ ہے. مولانا فضل الرحمان سے آئینی ترمیم اور قانون سازی اور اگلا لائحہ عمل پر بات ہوئی. سپریم کورٹ کے جج حکومتی ترامیم کی وجہ سے تقسیم ہوئے. ججز کی تقسیم حکمرانوں کے لیے فائدہ مند اور عوام کے لیے نقصان دہ ہے. 190 ملین پاؤنڈز کیس میں نیب کا بانی پی ٹی آئی اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی کی ضمانت منسوخ کرنے کے لیے سپریم کورٹ سے رجوع کرنے پر غور. دی نیوز کے ایڈیٹر انویسٹیگیشن انصار عباسی کی رپورٹ کے مطابق پروسیکیوٹر جنرل نیب سید احتشام قادر کا کہنا ہے کہ کیس میں مدعی 34 مرتبہ سماعت ملتوی کرنے کی درخواست کر چکا ہے. آخری گواہ پر جرح 30 جولائی 2024 سے جاری ہے. 30 جولائی سے کیس کی 38 سماعتیں ہوئی، لیکن استخاصہ کے آخری گواہ تفتیشی افسر سے اب تک جرح مکمل نہیں کی جا سکی. دی نیوز سے گفتگو کے دوران احتشام قادر نے کہا کہ مدعی کی جانب سے تاخیری حربے استعمال کرنا ضمانت کی رعایت کا واضح طور پر غلط استعمال ہے. وہ چیئرمین نیب سے سفارش کریں گے کہ اس کیس میں بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی ضمانت کی منسوخی کے لیے سپریم کورٹ سے رجوع کیا جائے. چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر اور اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق کے درمیان ملاقات. چیئرمین پی اے سی کے معاملے پر ڈیڈ لاک برقرار. ذرائع کے مطابق اسپیکر کی جانب سے پی اے سی کے چیئرمین کے لیے پینل کے نام مانگے گئے ہیں. پی ٹی آئی کا شیخ وقاص اکرم کو چیئرمین پی اے سی نامزد کرنے پر اصرار. 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف ایک اور درخواست سپریم کورٹ میں دائر. اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی احمد خان اور اظہر صدیق نے درخواست دائر کی. موقف اپنایا کہ ترمیم آئین کے بنیادی ڈھانچے سے متصادم ہے. عدلیہ کی آزادی کو سلب کرنے کا اختیار پارلیمان کے پاس بھی نہیں. عدلیہ کی آزادی سے متصادم ترمیم کالعدم قرار دی جائے. وزیر اعظم شہباز شریف سے ایرانی وزیر خارجہ عباسی عراقچی کی ملاقات. وزیر اعظم شہباز شریف نے 26 اکتوبر 2024 کو ایران پر اسرائیلی حملے کی مذمت کی. وزیر اعظم نے غزہ میں فوری جنگ بندی کی ضرورت، انسانی امداد کی فراہمی پر زور دیا. اس سے پہلے وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے ایرانی ہم منصب کے ہمراہ پریس کانفرنس کی. پاکستان اور ایران کا مشرق وسطی میں فوری جنگ بندی کا مطالبہ. اسرائیلی کارروائیوں کو اقوام متحدہ کے منشور اور عالمی اور انسانی قوانین کی خلاف ورزی قرار دیا. دونوں ملکوں کا تجارت، توانائی اور سرحدی سیکیورٹی سمیت اہم شعبوں میں دو طرفہ تعاون بڑھانے پر بھی اتفاق. ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے دفتر خارجہ میں وزیر خارجہ اسحاق ڈار سے ملاقات کی. دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں لاہور کا آج پھر پہلا نمبر. ایئر کوالٹی انڈیکس 609 پر جا پہنچا. آئندہ 3 روز تیز ہواؤں کے باعث اسموگ کی صورتحال بدترین ہونے کا خدشہ. امریکی موسمیاتی ادارے نے خبردار کر دیا. امریکی ایئر انڈیکس کے مطابق 6، 7 اور 8 نومبر کو لاہور کا آلودگی انڈیکس 600 سے 700 ہو سکتا ہے. مشرق سے مغرب کی طرف بھارت سے آنے والی اسموگ آلودہ ہوائیں لاہور اور ملحقہ پاکستانی علاقوں کو متاثر کر رہی ہیں. سینئر وزیر مریم اورنگزیب کی شہریوں سے آئندہ 3 روز سختی سے احتیاطی تدابیر پر عمل کرنے کی اپیل. کہا موسمیاتی ماہرین کی مشاورت سے مصنوعی بارش کا آپشن استعمال کریں گے. پوری قوت سے اسموگ پھیلانے والے ذرائع کو روکیں گے. شہری ماحولیاتی قوانین کی خلاف ورزی پر 1373 پر شکایت کریں. گرین ایپ کا استعمال کریں. اسموگ بہت زیادہ ہے، اس لیے ماسک لگانا چاہیے.